کارگل ہوا تو فارملی جو انٹیمیشن آئی تھی اس کی بریفنگ دی گئی میاں صاحب کو ایز پرائم منسٹر ایک فارملی سترہ میں نائنٹین نائنٹین نائن ڈی جی ایم او نے دی تھی لیکن اس سے پہلے وہ انڈیا سے آوازیں آنی شروع ہو گئی تھیں اینڈ دے واز ریلائزیشن کہ سم تھنگ کچھ ہو رہا ہے لائن آف کنٹرول میں اس کا مطلب بھی یہ ہے کہ جب واجپئی لاہور آئے تھے اس وقت میاں نواز شریف کو علم نہیں تھا ناٹ ایٹ آل صاحب آئے تھے کوئی بیس اکیس فیبرری کو اور وہ بڑا اچھا ماحول تھا اور uh, واگا بورڈر میں ہم نے رسیف کیا پرائم منسٹر تھے اور پھر ہم ان کو ہیلی کاپٹر میں گورنر ہاؤس لے کے آئے جہاں ان کا استقبال جو سروس چیفس نے کیا آرمی چیف جنرل مشرف اور جو ایئر اور نیول چیف تھے انہوں نے بکایا سلوٹ بھی کیا یہ بات کہی جاتی ہے کہ جنوری میں ایک بریفنگ دی گئی تھی اور نواز شریف کو بتایا گیا تھا کہ کارگل ہونے جا رہا ہے جنوری میں تو کوئی ایسی انڈیکیشن نہیں تھی میں تھا اس میں اور وہ تو ویسے جنرل بریفنگ تھی سیکیورٹی کے اوپر آپ انفارمیشن منسٹر تھے حکومت کے سپوکسمن مین تھے اس وقت انیشلی آئی ایس پی آر کی طرف سے یہ کہا جاتا رہا کہ وہاں پہ کشمیری مجاہدین ہیں آپ کو یہ کب پتہ چلا کہ وہاں پر فوج ہے یہ معاملہ پبلک ہو گیا تو پھر مجھے کہا گیا کہ آپ بریفنگ دیں کیونکہ میں ترجمان تھا حکومت کا تو میں نے کہا کہ میں بریفنگ اکیلے نہیں دوں گا میرے رائٹ پہ بیٹھے گا ڈی جی آئی ایس پی آر برگڑے راشد قریشی اور میرے لیفٹ پہ بیٹھے گا فورن آفیس کا سپوکسمن اس وقت پھر مجھے انہوں نے بتایا ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہ سر آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو ہیں سلسلہ یہ ہمارے بندے ہیں اس وقت مجھے معلوم ہوا یعنی کہ فوج ہے ہماری فوج ہے وہاں پر لائٹ انفنٹری تھی اور یہ آپ نے بتایا یہ می تھا اگین ہاں آئی وڈ سیکنڈ ہاف آف می لاسٹ ویک آف می کہہ لیں تو اس وقت معلوم ہوا کہ یہ ہمارے ریگولرز ہیں تو کیسا محسوس ہوا گورنمنٹ کا پاکستان کے سپوکس مین ہونے کی حیثیت سے وہ بہت مشکل مرلہ تھا بلکہ میں نے تو یہ کہا بھی اس وقت کہ ہمیں بات سچ کرنی چاہیے یہ بات ہے کہ ہندوستان نے بھی لائن آف کنٹرول جو وائلیشن کی تھی نائنٹین ایٹی فور میں سیاچین کی تو اگر ہم کر رہے ہیں تو اس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ فیکٹس ہے اور مسئلہ حل کریں لیکن آپ کو دقت محسوس ہوئی آپ کو مشکل لگا اس وقت ایک چیز جس کا خود آپ کو اس وقت پتا مشکل تھا پھر ہم نے کیبنٹ میٹنگ بھی ہماری ہوئی ہم نے کہا تھرڈ جون کو ہی تھی غالباً اس میں بھی بات ہوئی گورنمنٹ سرکلز سے جب پرائم منسٹر کو بریفنگ دی گئی مے میں اور پتہ چلا تو کیا اس وقت ماحول اور ری ایکشن اور تاثر کیا تھا شوق کا تھا اور حیرانگی کا تھا اور اس میں میرے خیال میں وہ ایک وہ جو ایک سسٹم کے اندر ایک تقسیم آنی شروع ہو گئی تھی کہ یہ تو پتہ نہیں کیسے کر لیا اتنی بڑی چیز کہ ایک مطلب ہے کہ ہم ایک طرف واجپئی صاحب کو ویلکم کر رہے ہیں اور دوسری طرف ہم جنگ کی طرف جا رہے ہیں تقریباً اور بلکہ مجھے یاد ہے ڈیفنس سیکٹری نے بریفنگ دی تھی کیبنٹ کو جرنل افتخار علی خان تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ بڑا غلط ہوا ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا آپ پرائم منسٹر کے بہت قریب تھے ان دنوں پرائم منسٹر نے آپ سے کچھ شیئر کیا کہ ان کو کیسا محسوس ہوا وقت بھی تھا اور ایک مایوسی بھی تھی کہ ایک ہم ایک ڈگر پر جا رہے تھے مذاکرات کے ایک ایک پروسیس شروع ہوا تھا اور ہندوستان کا وزیر اعظم آپ کے ملک خود چل کے آیا اور ایک نئی سیچویشن نیوکلیئر پاورز تھے تو اس کے بعد سڈنلی یہ ہم ایک نئے بڑے اتنے بڑے بحران میں پھنس گئے ہیں جس کا نتائج ہم کنٹرول نہیں کر سکتے دباؤ کتنا تھا دباؤ تو انٹرنیشنل تھا بیسکلی ہمارے نروز و اسٹرانگ وی ور نیوکلیر پاور ہمیں پتا تھا اور ہمیں پتا تھا کہ کیا ریڈ لائنز ہیں کہ ہندوستان وہ ریڈ لائنز کراس نہیں کرے گا یہ مکمل کنونشنل وار نہیں ہوگی کیا ایسی بات ہوئی کہ پاکستان کی جو نیوکلئر ویپنز ہیں ان کو موبیلائز کیا جائے نو نوٹ اٹھال ایبسلوٹی نوٹ نیوکلئر فیکٹر ڈیڈ نوٹ کم انٹو پلے یا کسی نے سوچا بھی اس کا ہو کہ یہ پہلے تو بات ہے کہ ابھی تو جنگ ہی نہیں شروع ہوئی تھی ابھی تو سکرمشز ہو رہی تھی کلیشز uh, ہو رہے تھے بارڈر پہ تو uh, ہندوستان پاکستان کی جنگ تو کوئی نہیں تھی تو نیوکلئر کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کسی بھی میں سے ہو چا جائے اور یہ بات دونوں طرف سے تھی جولائی نائن میں نواز شریف جو ہیں وہ یو ایس گئے امریکہ جانے سے پہلے ان کی اپنی کیبنٹ کے ساتھ کوئی مشاورت ہوئی نہیں مجھے صرف انٹیمیشن آئی میں اس وقت جب وہ جا رہے تھے میں اس وقت اپنے فیملی کے ساتھ نتھیا گلی میں تھا بہت سب کچھ ہو گیا اور وہ اچانک سے چلے گئے تیاری ہو رہی تھی اور اگر آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے بھی جی ایچ کیو کا رابطہ تھا ودا امیریکنس یہ ان کی آشرواد کے ساتھ گئے تھے جنرل مشرف ان کو سی آف کرنے آئے نواز شریف یہاں سے گئے تو کیا کچھ باتیں ایسی تھیں جو طے کی گئی تھیں کہ جو جا کے انہیں کرنی تھی پاکستان کی بیہاف پہ اور نہیں کی وہ اس لیول پر ہوئی ہوں گی ان کی آرمی چیف کے ساتھ جو ملاقات تھی کیونکہ بیسکلی اٹ واز ا ملٹری ایشو اور اب یہ ایشو تھا کہ چونکہ اب آئی بال ٹو آئی بال کانفرنٹیشن کا خطرہ تھا تو ان کے آپس میں مشاورت جو بھی ہوئی اس لیول پر ہوئی مشرف یہ کہتے ہیں کہ ایک بہت ہی جیتی ہوئی قسم کی جانگیا سیچویشن تھی لیکن سیاسی قیادت کی, کی کمزوری کی وجہ سے وہ شکست میں تبدیل ہو گئی میں ایسے زمشن سے اگری نہیں کرتا بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا کارگل میں ہم نے وہی غلطی کی جو انیس سو پینسٹ میں ہم نے غلطی کی تھی کہ انسٹیٹوشنلائز ڈسیشن میکنگ ہمارے یہاں نہیں ہے کہ ادارتی فیصلہ کرنا مشاورت کے ساتھ اور پھر اتفاق کے رائے ہوتا ہے پھر آگے لکھ جاتے چلتے ہیں سکسٹی فائیو وار میں بھی ٹویلو ڈویژن ہے مری میں چار پانچ لوگ تھے ادھر ایوب خان صاحب تھے اور وہی ادھر بھی ہوا تین چار لوگ تھے فیصلہ کر لیا اور ازمشن بھی وہی تھی سکسٹی فائیو وار کی جو ازمشن تھی وہ آپ نے نائنٹین نائنٹی نائن میں وہی دہرائی کہ ہم جو مرضی کریں گے ہندوستان اس کا ریاکشن اس طرح نہیں ہوگا آپ کو لگتا ہے کہ جو کشمیر پہ پاکستان کا سٹانس تھا اسے نقصان پہنچا گا یس yes, کشمیر کو منسلک ہو گیا دہشت گردی کے ساتھ uh, ہندوستان uh, نے امریکہ سے قربت بنا لی اور امریکہ کی ٹلٹ ہوگی ٹورڈز انڈیا وہ ٹلٹ وہاں سے شروع ہوتی کارگل سے اور ادھر اپنے سب سے بڑی بات ہے واٹ از the موسٹ امپورٹنٹ تھنگ loss of lives ہمارا بڑا نقصان ہوا جانی نقصان ہوا ہم نے کیٹر نہیں کیا تھا جو لوگ اوپر بیٹھے تھے سپلائز نہیں پہنچا سکے تھے ہمارا خیال ہی نہیں تھا انڈیا تو بوفرز گن لے کے آ گیا ایئر فورس لے کے آ گیا ان کا خیال تھا کہ تھوڑے سے ہوگا تو یہ تو بڑی فلوڈ ازمپشنز تھی کسی نے بڑی اچھی بات کی تھی مجھے ایک فوجی ملا سینئر بندہ سترہ مئی کی بریفنگ کے بعد میں نے کہا کیا اسیسمنٹ ہے کیا ہو رہا ہے کہتے سر یا کورٹ مارشل ہوگا یا مارشل لاء ہوگا تین چار لوگ جنرلز جنہوں نے کارگل کیا تھا کیا ان کی اکاؤنٹبلٹی ہوئی کوئی اکاؤنٹیبلٹی پاکستان میں اکاؤنٹیبلٹی کبھی نہیں ہوتی جو حکومت میں ہے اکاؤنٹیبلٹی صرف لاوارسوں کی ہوتی ہے مظلوموں کی ہوتی ہے مخالفین کی ہوتی ہے آج کل تو لوگ کہتے ہیں سیاستدانوں کی بھی کافی سیاست, وہ سیاستدان جو حزب اختلاف میں ہیں کیوں نہیں ہو سکی ہے اکاؤنٹبلٹی ہمارے دوگلے معیار ہیں اور ہم خوف زدہ ہیں ٹاپ لیول ہمارے تو اتنا جو خاموشی سے خفیہ فیصلے ہوتے ہیں ہم تو اپنی سائے سے ڈرتے ہیں اتنے سو جانیں ضائع ہوئی اس میں انٹرنیشنل پریشر no, آیا جانے چاہے سیولین کی ہوں یا وردی والے کی ہوں جان is the most precious possession اور ویسے بھی جس میں ملک کا بھی نقصان ہوا لیکن رسپانسیبلیٹی فکس نہیں ہوئی اور کبھی بھی نہیں فکس ہوئی لیکن یہ کام تو سیاستدانوں کا تھا مطلب پرائم منسٹر کو اگر بریفنگ بھی دو تین مہینوں کے بعد مل رہی تھی تو آ, کیا یہ ان پہ اونسٹ نہیں تھا کہ وہ کمیشن بناتے ان کا ارادہ بن رہا تھا لیکن وہ اس سے پہلے ہی معاملہ تھی لیکن یہ میں سمجھ تو ہونا چاہیے تھا یس yes. کیونکہ آفٹر آل ایک جو بھی ہے ان سیٹ وہ ایسے فیصلے ہونے چاہیے بر وقت انڈیا دعویٰ کرتا ہے کہ کارگل میں پاکستان کے جو فوجی مارے گئے تھے پاکستان نے ان کی لاشیں لینے سے بھی انکار کر دیا تھا لیکن میرا نہیں خیال کہ ایسی بات ہے کہ ہم نے لاشیں لینے سے انکار کر لی جب معاملہ اوپن آ گیا تھا جب ہمیں ہم نے خود ایک ایگری سائن ہو گیا تھا وہ واشنگٹن ڈکلیریشن بھی چار جولائی کو تو ویڈرال کے اوپر تو پھر تو ظاہر تھا کہ ہم نے ہماری فوج لائن آف کنٹرول کے اس پار تھی تو جو ہمارے اساسے تھے چاہے ہیومن یا دوسرے تو وہ ہم نے واپس ہیں کتنے لوگ مارے گئے تھے آئی ڈونٹ ہیو دا ایگزیکٹ فگرس لیکن میں نے کچھ آ, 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 فوجی افسران کو ملا تھا اس وقت اور میں دیکھا تھا کہ وہ کچھ یہ بھی تھا کہ یہ ویڈرال کے اوپر نرازگی تھی وڈرال پہ تو بعد میں کافی خفکی تھوڑی سی رہی جی کہ نہیں پوچھا ہے بتایا نہیں گیا اپیرنٹلی لگتا ایسا ہے کہ فوج کچھ اور ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ شاید نواز شریف وہاں جائیں گے تو کچھ اور بات کریں گے میں خیال لیکن جس طریقے سے وہ وڈرول میں بھی کافی کیجولیٹیز ہوئی تھی کیونکہ وہ ہائٹ سے آ رہے تھے اور کئی جگہ دے سٹنگ ڈاکٹس اس کا ایک ریئیکشن ہوا تھا امانگ دے میڈل اینڈ سینئر ٹیپ جو تھی ایک کی گئی تھی انڈینس کی طرف سے اور جس کے اندر کچھ ایسی باتیں ہوئیں کہ ایئر چیف اور نیول چیف کو بھی نہیں پتا تھا کہ کارگل ہو وہ فوج کے اندر کوارڈنیشن نہیں تھی ایک تو فوج کے اندر صرف چار لوگوں کو یا پانچ لوگوں کو معلوم تھا سینئر لیول پر باقی کور کمانڈرز کو نہیں معلوم تھا پھر آرم فورسز جس کے تین شاخیں ہیں بری بحری اور فضائی بری فوج کے کمانڈرز اور چار لوگوں کے علاوہ فضائی اور نیوی والے کو تو معلوم ہی نہیں تھا تو یہ بات کیا درست ہے کہ نیول چیف نے اور ایئر فورس چیف نے پرائم منسٹر سے یہ شکوہ کیا تھا کہ انہیں آن بورڈ نہیں لیا گیا اس کی پلاننگ میں کارگل کی انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا تھا کیا اس رائے سے متفق ہیں کہ کارگل جو ہے وہ پاکستان کی فوج اور سیاسی جو قیادت ہے اس کے درمیان رابطوں کی کمی بلکہ ایک طرح سے طاقت کی جو رسا کشی ہے اس کی ایک بہترین مثال ہے بعد میں بن گئی جب کارگل شروع ہوا تو اس وقت کوئی ایسی رسا کشی نہیں تھی کوئی ایسی رسا کشی نہیں تھی بلکہ بڑی اچھی کوارڈنیشن تھی تو پھر کیا واج پائی کہ پاکستان آنے سے فوج ناراض ہو گئی تھی ان کے آنے سے دو دن دن پہلے ایک بہت بڑی لیٹ سوری آئی ایک اردو اخبار میں کہ فوج نے ان کو رسیو کرنے سے انکار کر دیا تو یہ کس سورس سے آئی کہاں سے آئی کیوں آئی وہ میرے خیال میں اس کا پتہ نہیں چلا آپ کا انالیسس کیا کہتے ہیں میرا انالیسس کہتا ہے کہ کچھ لوگ شاید خوش نہیں تھے حالانکہ عجیب سی بات ہے کہ آج کل تو ہم منتے کرتے ہیں مودی صاحب کے کہ آپ ہم سے بات کریں آنے کی تو دو بہت دور کی بات ہے چاہے وہ شرارت تھی چاہے کسی نے خبر دی وہ اس سے میرے خیال میں ایک یہ ل... ایک تاثر یہ گیا کہ فوج شاید یا کچھ عناصر فوج میں خوش نہیں ہے اور ہو سکتا ہے یہ انہی لوگوں سے ہوئی ہو جو کارگل کے اندر منسلک تھے اکتوبر نائنٹین نائن میں کو ہوا جو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کارگل سے جو فوج اور پولیٹیکل لیڈرشپ کے درمیان تناؤ شروع ہوا تھا یہ اس کا نتیجہ تھا بارہ اکتوبر کارگل کا نتیجہ تھا جو اس افسر نے کہا تھا نا کہ یا کورٹ مارشل ہوگا یا مارشل اللہ ہوگا وہ اس قسم کی سیچویشن اگر بیت آئی تھنک وہ اکٹھے بھی شاید عمرہ کے لیے بھی اکٹھے گئے تھے سارے آرمی چیف بھی اور پرائم منسٹر بھی اس وقت لیکن ایک خلیج آ چکی تھی لیکن اگر میاں صاحب اس وقت فوج کو اعتماد میں لے لیتے تو شاید کچھ حالات مختلف نہ میں کوئی خفیہ معاہدہ تو ہو نہیں رہا تھا انویٹیشن ٹو واجپئی واز معمول کی کوئی ایسی چیز تھی کوئی ایسی سرنڈر uh, نہیں تھا کوئی سیل آؤٹ نہیں تھا وہ تو ایک نیبرنگ کنٹری کے جا رہے ہیں اور ہم ایک پوزیشن آف اسٹرینتھ سے بات کر رہے تھے وہ ہمارے پاس چل کے آ رہا ہے کارگل کے بعد مشرف کی اور نواز شریف کی پرسنل کیمسٹری کیسی تھی ظاہر ایک ایک سسپیشنس تھا سسپیشن کہہ لیں ذرا وہ ایک خلیج تو آئی ہوئی تھی کیا سمجھتے ہیں کارگل کا اس جو ریجن ہے اس پہ کیا امپیکٹ رہا اور پاکستان پہ کیا اس کا اثر رہا کارگل کا یہ تھا کہ انٹرنیشنلی ڈپلومیٹک حوالے سے ایک تو ہماری کریڈبلٹی کے حوالے سے ایک کشمیر کے حوالے سے اور ایک پاکستان امریکن تعلقات کے حوالے سے کہ جو امریکن ٹلٹ ہے وہ ہندوستان کی طرف چلا گیا انٹرنلی انٹرنلی تو پھر وہ یہی ہوا نا کہ جو ڈیفرنسز تھے وہ بڑھ گئے لیکن اس کے بعد مین تھا نیشنل سیکیورٹی جو ڈیسیشن میکنگ ہے ہمیں چاہیے تھا لیسنز شوڈ ہے بی لرنڈ اور تاکہ سول اور ملٹری قیادت اور نیشنل ایشوز شوڈ بی آن دا سیم پیج اور اس کی ضرورت اب بھی ہے اس وقت بھی تھی اور ہمیشہ رہے گی